PTI के असद उमर गुफ्तगू कर रहे हैं, वो मुलाहिजा करें। घिनौनी साजिश इस मुल्क ने देखी, जो बैरूनी मुदाखलत इस मुल्क ने देखी, जो ज़मीरों की बोली लगते हुए और ज़मीर बिकते हुए इस कौम ने देखे, और जिसके खिलाफ कौम उठ खड़ी हुई। और सबसे पहले तो कौम पहले आगे निकली और उसके बाद हम लोग कौम के साथ चले। आमतौर पे तो सियासतदान आगे होते हैं और फिर कौम को बुलाते हैं। इस दफा कौम आगे पहले निकली और फिर हम लोग उनके पीछे पीछे कौम के साथ चले। आज एक दूसरा बाब जो है इस घिनौनी सियासत का, क्योंकि ये पहली दफा नहीं हो रहा पाकिस्तान में, यहाँ पर सियासी पार्टियां हुक्मरानी करती रही हैं जिन्होंने सियासत को कारोबार के तौर पर इस्तेमाल किया है। पैसा लगाते हैं, हुकूमतों में आते हैं और ज्यादा पैसा बनाते हैं, मेंबर खरीदे जाते हैं, सेनेट की सीटें खरीदी जाती हैं, हुकूमतें बदलने के लिए बोली लगाकर ज़मीर खरीदे जाते हैं। और दो फैसले हमारे पास जो आए हैं, और ये मैं जाहिर है ये जरूर कौम को याद दिलाना चाहूंगा कि हमेशा इस किस्म की सियासत के खिलाफ अव्वलीन जिहाद जो किया है वो इमरान खान ने किया और तहरीक इंसाफ ने किया। ये दोनों केसेस भी तहरीक इंसाफ के केसेस थे। पहले 63A का जो फैसला आया और अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, जाहिर है उसके अंदर तो कोई सवाल बचा ही नहीं था, वो वोट डाल चुके थे, उनके वोट शुमार कर लिए गए थे और इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया कि ये जो 25 लोटे थे दे स्टैंड डिस्क्वालिफाइड, यानी वो अब MPA नहीं रहे। और इसके साथ साथ मैं इज़हार हमदर्दी भी करना चाहता हूं उन तमाम सियासतदानों के ऊपर जिन्होंने करोड़ों की सरमायाकारी की इन लोटों को खरीदने के लिए, और वो लोटे अब सवाई वॉशरूम के किसी काम के बाकी नहीं रहे। हमारी उम्मीद ये है कि जिस तरीके से ये एक हिस्सा इस साजिश का वापस रोल बैक हुआ है, इसी तरीके से हम बाकी जो इस साजिश के नतीजे में जो तब्दीली आई है उसको भी खत्म होता देखना चाहते हैं। इस आज के फैसले के बाद कोई जवाब बाकी नहीं रहता कि पंजाब की इस वक्त असेंबली चल क्यों रही है। 197 वोट थे हमजा शहबाज के और उसमें से 25 वोट पहले ही सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक काउंट ही नहीं, गिनती नहीं होनी उनकी, तो 172 पे तो पहले ही आ चुके थे। अब तो मुस्तकिल तौर पे ये 25 फारिग हो चुके हैं। मैंने कुछ अर्सा थोड़ी देर पहले ट्वीट भी किया था, इस मुल्क के सबसे बड़े सूबे के अंदर इस वक्त किसी को नहीं समझ में आ रही कि वजीर आला कौन है। पंजाब मुल्क के सबसे बड़े सूबे के अंदर किसी को ये नहीं पता चल रहा गवर्नर कौन है। वफाक के अंदर ये किसी को समझ में नहीं आ रही कि फैसले करने का इख्तियार किस बात है। मजा का खेज बातें, वो लोग जो कहते थे वोट को इज्जत दो, वो जो कहते थे कि फौज का सियासत में कोई मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, वो कहते हैं इस वक्त भीख क्या मांगी जा रही है। वजीर आजम की कुर्सी पे जिसको बिठाया हुआ है उसको वजीर आजम बोलते हुए भी ठीक नहीं रखता। जो उस कुर्सी पे बैठा हुआ है वो कहता है कौमी सलामती कमेटी का इजलास कराओ, और कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अंदर फैसला करो कि पेट्रोल की कीमत क्या होगी। ये 22 करोड़ का मुल्क है, ये दुनिया के सबसे बड़े मुल्कों में से एक है, ये एटमी कुव्वत है, ये दुनिया की सबसे बड़ी अस्करी ताकतों में से एक है। इस मुल्क के साथ ये भोंडा मजाक जो चल रहा है, अब एक दिन भी इसका कोई जवाब बाकी नहीं रह गया है। इस मजाक को खत्म करना चाहिए। और ये जो अजीबो गरीब किस्म के मशवरे दिए जाते हैं, अच्छा ये कर दें तो इलेक्शन हो जाएगा, वो कर दें तो इलेक्शन हो जाएगा, ये अब मशवरे का टाइम खत्म है। ऐलान करें, नए इलेक्शन की तरफ कौम को लेकर जाएं। जो मईशत का बेड़ा गर्क किया है, धमकियां दी जाती थी, डराया जाता था लोगों को ये कि अगर ये हो गया तो डॉलर 200 का होगा, वो 201 का हो गया डॉलर। मईशत बैठ गई है, माशरे के अंदर इस वक्त गैर यकीनी हालत है, सियासत में अदम इस्तेहकाम है। तो एक दफा फिर कौम को मुबारकबाद कि ये फैसला आया जो बिल्कुल वाज़ेह एक हकीकत थी, उसको रिकग्नाइज किया गया। और ये दो जो हमारे बड़े फैसले आए हैं, कामयाबियां हुई हैं, इसमें तहरीक इंसाफ की जो हमारी लॉयर्स की टीम है, मैं उनको भी मुबारकबाद देना चाहता हूं। सैयद अली जफर साहब, बाबर वान, फैसल चौधरी, बाकी हमारे जितने भी दोस्त इसके अंदर काम करते रहे, मैं सबको मुबारकबाद देना चाहता हूं। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान अब बेहतरी की तरफ जाएगा, इलेक्शन की तरफ जाएगा। जो लोटे हैं, लोटे आज बुरी तरीके से क्रश हो चुके हैं और ये भी मुतालबा है
کہ جتنے حمزہ شہباز نے غیر قانونی حکم نامے جاری کیے ہیں، جتنے غیر قانونی طور کے اوپر سرکاری اخراجات اس نے کیے ہیں، وہ بھی ان سے جو ہے وہ ریکور کروائے جائیں. اور یہ آج میں سلام پیش کرنا چاہتا ہوں پاکستان کی عوام کی جدوجہد کو، جس نے نیلام گھروں کے خلاف، جس نے چھانگا مانگا کی منڈیوں کے خلاف نکل کے عمران خان کے ساتھ جدوجہد کی ہے. پاکستان کے اندر ہمیشہ کے لیے یہ چھانگا مانگا کی منڈیوں کا جو ہے وہ راستہ بند ہو گیا ہے. اور آج ان لوگوں کو بھی شرم آنی چاہیے جنہوں نے پاکستان کی اس جمہوریت کو گدلا کیا، جنہوں نے ان ایوانوں کی بے توقیری کی. آج میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بھی جو ہے وہ شرم کا مقام ہے. اور پنجاب میں تو حکومت فارغ ہو ہی گئی ہے، اب وفاق کی حکومت بھی فارغ ہے. وفاق میں بھی کرائم منسٹر بیٹھا ہوا ہے، لہذا دیر نہ کریں، ملک کا نقصان نہ کریں، فوری انتخابات کی طرف جائیں. آپ تو اب آپ کے گھر کے اندر سے آوازیں آنے لگ گئی ہیں انتخابات کے حوالے سے، تو ڈرو نہ، میدان میں آؤ. ضمیر فروشوں کا ووٹ اب نہیں کاسٹ ہوگا، اب 22 کروڑ عوام کا ووٹ کاسٹ ہوگا اور وہ وزیر اعظم عمران خان کو کاسٹ ہوگا. سوالات جی. حکومت پہلے یہ کہ الیکشن کمیشن پہ یہ الزام لگاتی تھی کہ یہ نون لیگ کی بی ٹیم ہے، اور آج کے فیصلے کے بعد آپ کا ساتھ صحیح ہے تبدیلی ہے. دیکھیے کمیشن کے فیصلے سے پوچھ رہے ہیں. دیکھیے الیکشن کمیشن کے اوپر ہم پہلے بول چکے ہیں، ہمیں اعتماد نہیں ہے. اگر آپ نے الیکشن کے اندر جانا ہے تو سب سے بڑی پاکستان کی جو سیاسی قوت ہے اس کے اعتماد کے بغیر اگر کوئی الیکشن کمیشن الیکشن کرائے گا تو اس کی حیثیت جو ہے وہ لوگوں کے دماغ میں مشکوک ہوگی. آج جو انہوں نے فیصلہ دیا ہے وہ بالکل درست فیصلہ ہے، لیکن میرے بھائی مجھے یہ بتاؤ، جب ووٹ ڈالے جا چکے، ان کی گنتی ہو چکی، تو وہ یا تو یہی کہہ سکتے تھے نا کہ یہ ووٹ انہوں نے ڈالے ہی نہیں. اگر ووٹ ڈالے ہی نہیں تو پھر بھی حمزہ شہباز جو ہے چیف منسٹر نہیں ہے. یہ بتائیں کہ آپ نے ایک یہ پرمات آپ نے انتخابات کے حوالے سے یقیناً الیکشن کمیشن کے حوالے سے تحفظات کا ہر موقع پر اظہار کیا گیا. میرا آپ سے بنیادی سوال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو ہٹانے کا آئین میں ایک طریقہ کار درج ہے. آپ کی پارلیمنٹ میں واپسی تک وہ طریقہ کار پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا. اس کا طریقہ کار کیا ہوگا کہ نیا الیکشن کمیشن کا کیسے تقرر ہوگا؟ تو جس دن نئے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیا جائے گا ہم آپ کو تمام طریقہ کار بتا دیں گے کہ کیسے ہونا ہے. جی سر. دو سوالات ہیں. اب جو ملازم اراکین ہے ان کو سپریم کورٹ میں اپیل کرنے کا حق حاصل ہے. پہلا سوال یہ ہے کہ جب تک سپریم کورٹ سے حتمی فیصلہ نہیں آ جاتا کیا اس وقت سی ایم پنجاب شہباز جو ہے وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں لفظ ڈی سیٹ جب تک پارلیمنٹ میں لا نہیں بنا تھا اسپیکر کو 5 سال کی حیثیت نہیں، اس میں پہلے میں باری باری آپ کے دونوں سوال بڑے ریلیونٹ ہیں. جی ہاں، ان کو اپیل کا حق ہے، لیکن آرٹیکل 63A کے تحت ان کو ڈی سیٹ کرنا جو الیکشن کمیشن نے ہے وہ فورتھ وتھ کرنا ہے. آج 30واں دن ہے، آج ان کا فیصلہ آ گیا ہے. اس کے بعد میرا خیال میں ابھی کچھ ہی ایک آدھے گھنٹے میں ان کی ڈی سیٹنگ کی نوٹیفکیشن آ جائے گی. اور سپریم کورٹ جب تک 90 ڈیز تک، کیونکہ جو ڈیکلریشن پارٹی ہیڈ نے دی ہے آج وہ کنفرم ہو گئی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے، لہٰذا دو جو پلیٹ فارم ہیں انہوں نے ان کے خلاف فیصلہ دے دیا ہے. لہٰذا یہ جو 25 لوگ ہیں یہ اب ایم پی اے نہیں رہے، یہ پروونشل اسمبلی کے ممبر نہیں ہیں. اور حمزہ شہباز شریف کی جو اکثریت تھی کیونکہ وہ ان کی بنیاد پہ تھی، لہٰذا وہ اقلیت میں اب آ گئے ہیں اور آئین اقلیتی پارٹی کو حکومت کرنے کا حق نہیں دیتا. لہٰذا وہ آئینی طور پہ، قانونی طور پہ وزیر اعلیٰ نہیں رہے. دوسری بات آپ نے، دوسرا سوال آپ کا کیا تھا؟ 5 سال کے لیے. ہاں، اس کا یہ ہے سر کہ یہ بات یہ کہی گئی ہے، اس دن رپورٹ ہوا میڈیا میں کہ شاید جو ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ نہیں ہے. میں یہ آج بالکل آپ کو بتا دوں کہ یہ فیصلہ آ گیا سپریم کورٹ کا کہ آرٹیکل 63A آئسولیشن میں نہیں پڑھا جا سکتا، جس کا مطلب ہے کہ 62-63 کے ساتھ پڑھا جائے گا. اور تب جب تک پارلیمنٹ کوئی مدت کا تعین نہیں کرتی سمیع اللہ بلوچ کیس کے روشنی میں یہ ڈسکوالیفیکیشن فار لائف ہوگی. اور اس کے لیے جو تعدیبی کارروائی ہے یا جو بھی کارروائی ہے وہ میں پھر پارٹی ہیڈز کے ساتھ بیٹھ کے اس پہ ہم فوری طور پہ شروع کریں گے. ویسے بھی میں مشورہ صرف ان کو دے دوں کہ اگر قانونی طور پہ کوئی گنجائش بھی ہے عوام کے سامنے جا کے ووٹ نہ مانگنا. بہت شکریہ، تھینک یو.